बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवान साथियों। आज दिन है इतवार की और दिसंबर की 24 तारीख 2023। इस तरह के मैंने इससे पहले कहा हूँ कि मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन के मुतालिक किस तरह बनी इसराइल की कौम के सच में उस दौर में एक कहानत जो ज्योतिषी बताने वाला कहा था कि आपके घर में इस तरह के मतलब बनी इसराइल की कौम में कोई किसी की पैदाइश होगी, तो इसी के एवज में उसने सारे बच्चे को उस कौम के वो शहीद कर देता, कत्ल करवा देता और उनकी लड़कियों को जीता छोड़ता। तो एक समय देखिए अल्लाह ताला किस तरह अपने काम लेता है कि उसकी कौम एक दरिया में छोड़ दिया बहते हुए। एक बच्चे की पैदाइश हुई, उसकी माँ ने उसके अंदेशा से की ये कहीं बादशाह अभी इसे कत्ल ना कर दे, उसे दरिया में छोड़ दिया। और उस तरह वो जो फ़िरौन उस दौर के से हुक्मरान उसके मतलब कि किनारे में दरिया के पहुंचा और उसकी बीवी जो थी उसने कहा कि उसकी अल्लाह ताला ने गैब से उसके दिल में रहम डाल दिया और उसने कहा कि इसे मैं परवरिश करूंगा किसी तरह। और उसी के दरबार में वो परवरिश पाया और उसके सारे गुर सीख लिया हुक्मरानी करने के। और किस तरह अल्लाह ताला ने उसे उसके दरबारी में से एक शख्स ने कहा कि मुझको अंदेशा है, उसके वजीर हो गए उस दरबार में। तो उन्होंने कहा कि हमको तो ये अंदेशा लगता है कि ये हो ना हो, इससे आने वाले दिनों में आपके सल्तनत को ख़तरा हो सकता है। तो इसके वजह से उन लोगों ने जब देखिए मैं ज़्यादा डीपली नहीं जा रहा हूँ, बीच से किस्सा के अज्जा को आपको बयान कर रहा हूँ। तो इस तरह कुरान में काफ़ी जगह इसके मुख्तलिफ़ पैराए में बयान हुए हैं, लेकिन मैं उसका ख़ास पर तवज्जो डाल रहा हूँ। तो इस तरह वो जब उनके कौम में वो बादशाह के यहाँ और कौम से और बनी इसराइल से झगड़ा हुआ तो उसे घुसा या मुक्का रसीद किया। तो वो जो हुक्मरान कौम के जमात के शख्स था वो हलाक हो गया और इसके अंदेशा से कि वो छोड़ेगा नहीं, बादशाह के यहाँ इसका मुकदमा पहुँचेगा तो वो शहर छोड़ के चला गया। तो इससे पहले मैंने इसकी तफसीलात से बयान कर चुका हूँ। आज मैं कहता हूँ कि किस तरह बादशाह बनी इसराइल को वो भी जवानी में वो अपने दूसरे मुल्क चले गए और वहाँ बुजुर्ग शख्स मिले और इस तरह वहाँ उनकी खानगी ज़िंदगी की शुरुआत हुई। वहाँ से चले, फिर वहाँ से अल्लाह ताला ने उनको नबूवत अता की और फिर उसी कौम के पास भेज दिया जहाँ से जिनके यहाँ वो ग़ुलाम कौम के हैसियत से रह चुके थे। तो बादशाह के यहाँ वो परवरिश पाए और उस तरह वो जब अपने कौम को लेके वहाँ से निकले और कहा कि अल्लाह के हुक्म से। तो मैं इससे पहले जो उनके यहाँ जो जादूगरी की जो मतलब कि वो नबूवत का पेश किए तो उसका मजाक उड़ाया गया और वहाँ के हुक्मरान जो थे फ़िरौन या तो उन्होंने शहर के माहिर जादूगरों को बुलाया और कहा कि आप जो चीज़ दिखा रहे हैं इससे बेहतर मैं भी कि हमारे कौम के लोग भी मतलब कि कर सकते हैं। तो वो जब वो जादूगरों को पता चला कि उस दौर में कि ये बारगाह खुदाबंदी की करामत है जो कि इंसानों के
वो कारनामा अंजाम नहीं दे सकते। तो वो बस ईमान ले आए और वो उन्होंने कहा कि मैं इससे पहले कि मैं कहता तुमने लगता है कि जादूगर और तुम लोग सारे मिले हुए हैं और हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई चाल चलनी चाहिए। अच्छा सुन लो, मेरी सज़ा भी ये है कि जो जो ईमान लाया मूसा अलैहिस्सलाम पर, मैं उन लोगों के एक तरफ के हाथ और एक तरफ के पाँव कटवा दूंगा, ये सज़ा है। तो जादूगरों ने कहा कि अब तुम हमें जो जो भी सज़ा दो, जो बारगाह के खुदाबंदी में मैं ईमान ले आया, अब उससे मैं जज से मस्त नहीं होने वाला। तो ये खुदा के बारगाह खुदाबंदी से मूसा अलैहिस्सलाम पर उस समय ये इल्का हुई थी कि आप इन लोगों को रातों रात यहाँ से निकाल ले चलिए। आप पर जो ईमान ले आया, जो मासूम कौम बना कर रखे गए हैं और जो आप लोगों के कौम के शख्स है, तो वो लोग रातों रात ये खुदाबंदी से इशारतन को हिदायत की गई थी और वो लेके निकले। तो खैर 12 महीने इससे पहले आप फरमा चुका हूँ कि किस तरह हलाक हुए बादशाह जो कि समुंदर का रास्ता पार करने में जो आशा या इस लाठी से समुंदर में रास्ता बन गया और फिरौन और उनके लश्कर सारे वो सोचे कि रास्ता है वो चले, तो वो सारे हलाक हो गए। तो इस तरह मैं पहले भी याद कर चुका हूँ। तो मेरा मतलब है कि फिर वहाँ सारे जो भी कौम हलाक हुई, फिरौन या जो भी बादशाह, वो उन लोगों के जितने में माल मता सब बनी इसराइल को हासिल हुई। और फिर बाद में उन लोगों को फिर ये कमज़ोरी या बुज़दिली दिखी जो कि फ़िलिस्तीन के इलाका है। उस दौर में उन लोगों ने कहा कि आप मूसा और तुम और तुम्हारा खुदा जाए, हम लोग वहाँ नहीं जाने वाले। तो इस तरह अल्लाह ताला ने उन लोगों को सहरा में भटकने दिया और 40 साल तक उन लोगों ने उसी सहरा में भटके और उसके बाद के आने वाले नस्ल ने फ़िलिस्तीन वो इलाका फ़तह किया और फिर वहाँ जाके आबाद हुए। तो इसमें बड़ी तफसील से इसकी रिवायत मिलती है किताबों में, जैसा कि मैं तो आपसे जो उसके किस्सा के मखसूस आशा को बयान कर रहा हूँ। तो इस तरह देखिए अल्लाह ताला अपने, और जैसा कि अभी ईसाइयों में ये कल्चर चल चुका है कि खुदा को उन लोगों की नज़र में कोई चीज़ नहीं है, जो कुछ है वो दुनिया जो ये गुमराही का देखा देखी वो वही चीज़ मुसलमानों में भी शरायत कर रही है। आजकल जहाँ भी आप देखेंगे सोशल मीडिया पर या फेसबुक, जितने भी इस तरह के, इसलिए कि ये सारे पर यहूदियों का कल्चर है। वो जो चीज़ दिखाना चाहते हैं वो वही चीज़ दिखाते हैं। जिस तरह वो लोगों ने जिसको कह दिया कि ये आतंकवादी है, हमास जो अपने हुकूक के लिए लड़ रही है। तो इस तरह हर कौम में कहीं ना कहीं अपने, और हर धर्म में जाति में वो अपने रक्षा के लिए कुछ लोग इस तरह निकलते हैं जो उसकी हिफाजत करते हैं। उसको गैर कौम उसको दहशतगर्द कहती है। जिस तरह भारत की आज़ादी में ब्रिटिश गवर्नमेंट जंग आज़ादी में जो हिस्सा ले रहे थे उन लोगों को वो टेररिस्ट कह रही थी। तो ये तो भारत आज़ाद हुआ तो ये वर्ल्ड वार 2 चल रही थी उस दौर में, और उसके वजह से ब्रिटिश गवर्नमेंट कमज़ोर हुई, जो जिसके वजह से उसको मजबूरन भारत को छोड़कर अपने मुल्क जाना पड़ा। नहीं तो अगर वर्ल्ड वार नहीं होती उस दौर में 47, 48, 45 में, तो वो अभी भी भारत गुलामी की जंजीरों में जकड़ा रहता है। तो ये कुछ ना कुछ वजूहात होती है जिसकी वजह से एक ताकत कमज़ोर होती है और उसको अपना जो काबिज़ इलाके हैं छोड़ने पड़ते हैं, तो वो छोड़ के चले गए। तो देखिए जिस तरह अभी मुसलमानों में बहुत सारे बहकावे के लोग इस तरह मिल जाएंगे कि वो आप लोगों को
جدھر چلائیں گے تو عام ذہنیت جو ایک عوام الناس ہوتی ہے اس کی خالی ذہنیت رہتی ہے، اور اس کے لیڈر اور اس کے جو علماء ہیں اس کو جدھر چلانا چاہتے ہیں وہ ادھر ہاکے ہمارے چل پڑتی ہے۔ جس طرح کے جانوروں کو ہانک دیا جاتا ہے جس طرف، وہ اپنا دماغ لگاتے نہیں، تو اس طرح کے علماء کو ایک تربیت دے کر عوام الناس میں اس کو اتارا جائے کہ وہ اس سے صحیح تاثیر حاصل کر سکے، اور اسے جو ہمیں دینی حقیقی جو راستہ بتاتی ہے اس کی طرف لوگوں کی رہنمائی کر سکے۔ تو دیکھیے جس طرح ابھی کہ پاکستان بنا وہ ملک، وہ ان کی جتنی بھی کلچر اور ثقافت تھی، ان لوگوں جو کٹر پنتھی جماعتیں تھیں ان کو مٹا دیا اور ان کو ایک خالی خلا علاقہ ان کو سپرد کر دیا، اور اس کو جو کچھ بھی مدد ملنی تھی بھارتی ریزرو بینک سے اس پر بھی روک لگا دیا گیا۔ تو ایک سادہ خالی کھولی پیپر ان کو دے دیا گیا اور ملک کے طور پر، اس میں اس کو سارے کچھ بھرنا پڑا، جس طرح بھارت کو ملا سارے پارلیمنٹ جس طرح سے لے کر جتنے بھی طرح کے ادارے ہیں وہ پہلے مسلمانوں نے حکومت کی، اس کے بعد پھر انگریزوں، پھر بھارت کے نام پر ہندو ملا۔ تو اس کو اتنی پریشانیاں پیش نہیں آئیں ملک بننے کے بعد، اور ان میں وہ سارے کچھ ان لوگوں کو آسانی سے ہدف پار کر گئے، جو کچھ بھی اس لیے کہ اس سے پہلے جو چلا چکے تھے حکمران، پارلیمنٹ سے لے کر جتنے بھی ایڈمنسٹریشن کا انفراسٹرکچر تھا وہ لوگوں کو بنایا ملا، اور وہیں حزب مخالف پڑوسی ملک کو سارا کچھ خود اپنے بل بوتے پر کھڑا کرنا پڑا، جس کی وجہ سے ان لوگوں کو کافی پریشانیوں سے کٹھنائیوں سے گزرنا پڑا۔ تو اس طرح کہ دیکھیے موسیٰ اور خضر علیہ السلام کا جو قصہ میں نے بیان کر چکا ہوں، قرآن میں جتنے بھی طرح کے ابھی بھی قرآن حکیم کو باہری دنیا میں عالمی دنیا کے بڑے خطے پر عربی بولی جاتی ہے، اسی طرح قرآن مجید کو ان لوگوں نے اپنے لیے اس طرح کی اسے مانا ہے، اسے لٹریچر کے روپ میں، یا بھلے وہ ایمان نہیں لاتے لیکن ان لوگوں نے ابھی بھی اس پائے کی تکمیل کی کتاب دنیا میں موجود نہیں ہے جس سے وہ اپنے بچوں کو تعلیم دیتے ہیں۔ اور تو یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے، وہ صرف کہتے ہیں کہ جس طرح جنگ احد کے موقع پر یا صلح حدیبیہ میں کفار مشرکین نے کہا کہ میں لا الہ الا اللہ لکھوں گا لیکن محمد رسول اللہ کو وہ کاٹ دیا، جب عمر پر گئے تو وہ تلوار نکالی، لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو ان لوگ کہہ رہے ہیں اس پر راضی ہو جائے۔ ان لوگوں کا کہنا تھا کہ میں اگر محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دوں تو پھر ہم میں اور میں فرق کیا رہ جائے گا، جب میں نے سارا ایکسیپٹ کر لیا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ تو پھر دیکھیے جنگ صلح حدیبیہ میں کس طرح مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی، اور کفار مسلم جو ظاہری طور پر شکست نظر آ رہے تھے، لیکن پھر آنے والے دنوں میں دیکھا کہ گیا کہ وہی سارے علاقے مصرف با اسلام ہو گئے، جو 2 سے 3 سالوں میں پورا علاقہ حجاز کا دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا۔ تو یہ ظاہری نظر جو دیکھتے ہیں وہ اس کو وہ چیز نظر نہیں آتی، اور جو اس کے اندر جو چھپی ہے حقائق ہے لوگوں کو، تو جس طرح ابھی مسلمانوں میں ایک کلچر چل چکا ہے کہ جو کہ علماناتی نام کی تنظیم بنائی اور اس کے زیر اہتمام جو خفیہ سازش کر کے مسلمانوں کے نئی نسلوں کو تباہ کیا گیا سینماؤں کے ذریعے سے،
جس طرح کہ ڈاکٹر اسرار احمد نے تنظیم بنائی جماعت اسلامی سے، وہ الگ ہوئے، اور خلافت تحریک جو لاہور میں جس کا جائے مقام جس کے صدر آفس ہے، تو وہ 80-85 میں سے کس طرح وہ ایک، اور اس کے کافی فین فالوورنگ بھی بڑھی ہے ساؤتھ ایشیا میں. تو پھر اس کے پائے کے عالم ابھی نہیں پائے جاتے جس کے انہیں تنظیم میں جوڑے، اور ان لوگوں نے خلافت کی جو تحریکیں کا علم بردار کیا، اور جس میں ان لوگوں کو کافی کامیابی بھی ملی. تو اس طرح کہ ایک منظم تحریک چلتی ہے اور ایک عوام الناس میں جس کا اثر پڑتا ہے اور لوگ اس سے متاثر ہوتے ہیں، اور جس طرح کی عرب کی ساری سرزمین بجلی کی کڑاکے کی طرح متاثر ہوئی، یہی قرآن مجید کے ذریعے سے، اور ان لوگوں کے دل دہلا دیے گئے اور مشرف با اسلام ہو گئے. سارے فتح مکہ کے دور میں دیکھ لیجئے کہ کس طرح لوگ جو بھی کفار مشرکین نے جتنے بھی آقا مسلمانوں پر ظلم و ستم کیا تھا، وہ سارے کو معاف کر دیا. جس طرح کہ یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو معاف کر دیا کہ آج تمہارے لیے جو اپنے گھروں میں ہے، جو وہ امان پایا، جو جنگ کے لیے لڑنے کے لیے آئے تو اس سے لڑائی کی جائے گی. تو اس طرح مسلمانوں کی جمعیت کامیابی سے ہمکنار ہوئی، اور ایک خلافت عثمان حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں بھی وہ چیز دکھا، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس کو وہ شہید کیا، وہ تو ایک غیر مسلم ابو لولو فیروز تھا. تو آقا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جب آخری سمے پوچھا کہ کسی مسلمان نے تو ہمیں شہید نہیں کیا، جب انہیں بتایا گیا کہ ایک غیر مسلم نے آپ کو اس طرح کے حملہ کیا، تو اللہ کا شکر ہے کہ کسی مسلمانوں کے ہاتھوں ہمیں کوئی حملہ مطلب کہ قاتلانہ حملہ نہیں کیا. اسی طرح اس کے 10-12 سالوں کے بعد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمانوں نے ہی فتنہ اٹھایا، جو کہ یہ غیر کفار و مشرکین نے کہا کہ یہ جتنا بیت المال کے خرچ ہے وہ اپنے پریوار کے پیچھے کرتے ہیں اور اپنے خاندان والوں کے. تو اس طرح جو فتنہ جو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے دروازے پر پہرے داری کرتے تھے، لیکن باغیوں نے جو پیچھے لے دروازے سے ان کو دیوال پھلانگ کر ان کو شہید کیا. تو دیکھیے اس طرح مسلمانوں میں پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ آپس میں ہی وہ لڑتے رہے، اور مسلمانوں کی تبلیغ کا وہ موقع نہیں ملا جو کہ بین الاقوامی طور پر ان کی تحریک و مطلب پرچار و پرسار ہو سکے. تو مسلمانوں میں آپس میں ہی خلفشار رہا، اور ان لوگوں کو آپس ہی میں جنگ و جدال کرنا پڑا، جس کی وجہ سے ان مسلمانوں کو آپس کی خانہ جنگی میں کافی صحابہ شہید ہوئے، لاکھوں ہزاروں کے ہزار شہید ہوئے. جس طرح سے پہلے میں نے کہا کہ دیکھیے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں جس طرح کی مسلمانوں کی حکومت قائم ہوئی، اور ان کے اولاد داؤد علیہ السلام کے اولاد سلیمان علیہ السلام کے دور میں، تو اس سمے کی وہ امت مسلمہ تھی وہ اس دور میں. اور اس کے بعد یہ 3500 سالوں کے پہلے کی جو امت مسلمہ دنیا میں وہ قائم تھی، اور اس کے آج سے 1400 سال پہلے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو میں اسلام کی جو ان لوگوں نے اس میں تحریفات کی تھی اس کو تبدیل کر کے وہ اسلام کی صحیح تصویر دنیا کے سامنے پیش کیا. اور اس کو جس طرح کی
اس دور میں بھی کفار و مشرکین موجود تھے، اور جس طرح کہ یاجوج ماجوج کا، جس طرح کہ کہ ایک مملکت وجود میں آئی، اور بھی ان لوگوں میں بھی کفر و شرک کی جو دیکھیے عورتیں ہی کے ذریعے سے شیطان کفار مشرکین مسلمانوں میں خلفشار پیدا کرتا ہے، اور اس سمے فلسطین اور عراق اور ایران اور جتنے بھی روم و فارس کے علاقے تھے وہ مسلمانوں کے زیر اہتمام تھے، اور اس میں غیر مسلموں نے عورتوں کے ذریعے سے وہ کافر و مشرک کے عشق و پیار کے جال پھال میں پھنس کر ان لوگوں کے انبیاؤں کے اور شہید مطلب کہ انبیاء ان لوگوں کی خوشنودی کے چلتے وہ انبیاء علیہ السلام کی تجلیل کیا اور ان لوگوں کو جلا وطن کیا، اور جو بھی ابھی تورات و زبور دنیا میں موجود ہے، لیکن ان لوگوں کے جو بھی ربی اور پیشوا تھے ان میں ان لوگوں نے تحریف کر دیا، اور وہ اپنی اصلی شکل میں موجود نہیں ہے، جو کہ سلیمان علیہ السلام یا داؤد علیہ السلام یا عزیر علیہ السلام کے دور میں جو بارگاہ خداوندی سے، یا موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جو نازل ہوئی، جو تختیوں پر محفوظ کی گئی تھی، اس میں بہت سارے کو تو ان لوگوں نے گم کر دیا، اور بہت ساروں میں ان لوگوں نے اپنی طرف سے تحریفات کر کے ان کے آیتوں کو میں جو کچھ ان کے اپنے جو گناہ ان لوگ سمجھتے تھے کہ میں کر سکتا ہوں، ان لوگوں کی اگر عوام الناس میں یہ چیز پھیلے گی تو پھر ہم اس میں مجرم قرار پائیں گے، تو وہ جو چیز کو بھی اپنے مفاد کے یا اپنے جس غلط کاموں کو شامل کیا، جو کچھ ان لوگوں کے ربیوں اور علماء حضرات نے جائز کو ناجائز کر کے وہ تحریفات کر کے وہ اپنے جو بھی مقاصد ناجائز مقاصد کو پورا کرنے کے لیے اس میں تعریفات کر دیا، اور وہی چیز کو عوام الناس میں عام کر دیا کہ یہی تورات ہے، یہی زبور ہے، یہی انجیل ہے۔ تو اس طرح ان لوگوں کی اصل جو انبیاء پر نازل ہوئی وہ چیز ابھی تک دنیا میں موجود نہیں ہے۔